رن میں زینب کی جو آغوش کے پالے آئے، دونوں کس شان سے ہتھیار سنبھالے آئے، گھوڑے چمکاتے ہلاتے ہوئے بھالے آئے، قتل کرنے کو سواروں کے رسالے آئے، جا پڑے شیر چمکتی ہوئی تلواروں میں، گر گئے دونوں جریلا ستمگاروں میں، کہاں دو طفل صغیر اور کہاں لاکھ عدو، لڑے اس درجہ کے شل ہو گئے دونوں بازو، برچیاں ماری لائنوں نے جو پا کر قابو، ڈگمگانے لگے رہواروں پاو تشنا گلو، مثل گل ڈوب گئے خون میں جامے ان کے، منہ پسہرے ہوئے کٹ کٹ کے امامے ان کے، زوف سے ہرنے پا جھک جھک کے جو سنبھلے کئی بار، غل مچانے لگے میدان میں تب ظلم شعار، لو مبارک ہو کے مارے گئے یہ سینہ فگار، گرتے ہیں گھوڑوں سے حضرت کی بہن کے دلدار، ٹکڑے ٹکڑے ہیں بدن، زخم بہت کھائے ہیں، پاؤں دونوں کے رکابوں سے نکل آئے ہیں، دیئے حضرت نے صدا تھام کے ہاتھوں سے جگر، چار آنکھیں میری تم سے نہیں ہوتی خواہر، اہل کیرن میں یہ غل کرتے ہیں خوش ہو ہو کر، ٹکڑے تیغوں سے ہوئے زینب بے کس کے پسر، نہیں معلوم وہ نرغے میں کہاں ہے خواہر، بانجے آنکھوں سے مامو کی نہاں ہے خواہر، ابھی زینب سے یہ کہتے تھے شہ کرب و بلا، اور کھڑی ہاتھوں سے سر پیٹتی تھی وہ دکھیا، اتنے میں بانجوں کی آئی یہ حضرت کو صدا، لو غلاموں کی خبر اے خلف شیر خدا، تن سے ہم دونوں کے سر کٹنے کی تیاری ہے،
اے مددگار جہاں وقت مددگاری ہے، یہ صدا سنتے ہی دوڑے گئے رن میں شہدی، نہ فلک سوجتا تھا اور نہ آنکھوں سے زمین، میان سے تیغ جولی ہٹ گئے آگے سے لہیں، خون میں غلطہ نظر آئے انہیں وہ ماہ جبیں، خاک پر گر کے بسد درد پکارے شبیر، ہائے اے بانجو قربان تمہارے شبیر، کبھی گھبرا کے محمد کے قریب جاتے تھے، ان کے پاس کبھی روتے ہوئے آتے تھے، خون بری زلفیں کبھی چہرے سے سرکاتے تھے، زخمی بازو کو ہلا کر کبھی چونکاتے تھے، کبھی چلاتے تھے کیوں غش میں ہو تسلیم کرو، اٹھو اے بانجو ہم آئے ہیں تعظیم کرو، سن کے ماموں کی صدا ہوش میں دونوں آئے، دیکھ کر شاہ کا منہ قدموں پہ سر نے اڑائے، بھر کے اشک آنکھوں میں یہ بات زباں پر لائے، شکر صد شکر کے حق نے یہ قدم دکھلائے، کوئی حسرت نہ رہی اے شہِ مردہ ہم کو، ماں سے ملنے کا فقط رہ گیا ارماں ہم کو، رن میں زینب کی جو آغوش کے پالے آئے،